मोमिना अली का बेटा माशाल्लाह माशाल्लाह से टॉम क्रूज़ का बचपन निकला। मोमिना के बेटे की खूबसूरती को देखकर कौन सड़े जले और किसको जो है वो इस्लाम याद आ गया छोटे से मासूम से बच्चे को देख के। हालांकि यहाँ पर जो बिल्लू भैया और उनकी बेगम साहिबा हैं वो कुछ भी करते फिरें लेकिन किसी को इस्लाम याद नहीं आता, लेकिन नन्हे मासूम से बच्चे को देखकर इनको इस्लाम याद आता है। तो आज की इस वीडियो में बहुत सी चीज़ों पर बात करूँगी, आपने वीडियो को एंड तक सुनना है। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। आई होप कि आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह से मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले तमाम लोगों से रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़रूर लाइक करें। माशाल्लाह माशाल्लाह इतना प्यारा खूबसूरत हसीन बच्चा। वैसे बच्चे तो सारे ही प्यारे होते हैं, मैं किसी के बच्चे को कुछ नहीं कहूँगी। तो बच्चे के हवाले से अगर मैं कहूँ तो मोमिना का ये जो बच्चा, इसने जो फेस रिवील किया है ना, उफ, मतलब इतना मुझे उस पर प्यार आ रहा था, इतना गुड्डे जैसा माशाल्लाह से वो प्यारा है। अल्लाह पाक उसको सेहत वाली ज़िंदगी दे। इतना हसीन, और सीरियसली मुझे तो वो किसी में भी नहीं मिल रहा था, ना अनमोल में मिल रहा था। अनमोल भी बहुत प्यारी है माशाल्लाह से, ज़यान भी बहुत प्यारा है। नो डाउट मोमिना के तीनों बच्चे बहुत खूबसूरत हैं। देखें, खूबसूरती जो है ना वो आँखों को भाती है, और खूबसूरत चीज़ की तारीफ़ करना एक जो है वो बनता है। तो अगर देखा जाए तो इसका जो बच्चा है, ये जिसका फेस रिवील हुआ है, माशाल्लाह से इतना प्यारा बच्चा था, इतना खूबसूरत, इतना गोलू मोलू। मेरी तो मतलब आंखें नहीं भर रही थी, बल्कि मैं तो मोमिना से कहूँगी कि प्लीज़ आप इसको कम से कम दिखाएं, क्योंकि नज़र आ जाते हैं बच्चे ना। बहुत प्यारा बच्चा है, बहुत खूबसूरत बच्चा है वाकई में। मतलब अम्मा अब्बा से भी हट के ही है, आप यकीन करें, बिल्कुल ही मुख्तलिफ बच्चा है। अच्छा, मैं इत्तेफाक से कल मोमिना के बेटे का फेस रिवील देख रही थी तो मुझसे रहा भी नहीं किया। मैंने वहाँ पे कमेंट भी किया, और बेतहाशा कमेंट भी आए हुए थे कि तो अंग्रेज़ लगता है, तो बहुत प्यारा है, तो गुड्डा है, माशाल्लाह से बहुत प्यारा है, नो डाउट। अच्छा, अब मैं सडनली यूट्यूब और फेसबुक स्क्रॉल कर रही थी तो एकदम से ना वो टॉम क्रूज़ का बचपन, उसकी तस्वीर आ गई। आप यकीन करें मैं समझी कि मोमिना का ये बेटा जिसका फेस रिवील किया है उसने, उस बच्चे की तस्वीर आ गई है। तो मैंने बोला यार ये तो बिल्कुल वैसे ही लगता है। वाकई में वो माशाल्लाह से पूरा अंग्रेज़ी लग रहा है, और माशाल्लाह माशाल्लाह से भाई अल्लाह पाक उसको सेहत वाली ज़िंदगी दे। मैं बार बार माशाल्लाह इसीलिए कह रही हूँ क्योंकि बच्चे नज़र आ जाते हैं, और मोमिना से स्पेशल रिक्वेस्ट करूँगी कि भाई इस बच्चे को ना आप कम से कम दिखाएँ, क्योंकि ये बच्चा वाकई में बहुत खूबसूरत है। अब रही बात लोगों की, कि कुछ लोगों को तो भाई बच्चे से भी इतनी हसद जलन होती है, पूरी पूरी वीडियो बना देते हैं, पूरे पूरे कमेंट लिख देते हैं, बच्चे की तारीफ़ नहीं निकलती इनके मुंह से। हालांकि इतना खूबसूरत वो बच्चा है। इस यूट्यूब पे इनकी फैमिली के हर एक बंदे ने अपने बच्चे फेस रिवील किए हैं, लेकिन मोमिना के मौके पर इन सब को इस्लाम याद आ जाता है। अब मुझे ये समझ में नहीं आता कि इस्लाम की पॉइंट ऑफ व्यू से इन सब के जो राय हैं वो मुख्तलिफ क्यों हैं। अब बिल्लू भैया जो हैं वो इस पूरी फैमिली को यूट्यूब पे लेकर आने वाले, अपने बच्चों को दिखाने वाले, अनफा से लेकर मोमिना हर किसी का फेस रिवील हुआ यहाँ पर, लेकिन किसी ने जो है वो इस्लाम का दर्स नहीं दिया कि भाई इस्लाम में तो ये सब गलत है। अब रही बात बिल्लू भैया की बेगम की, तो वो जॉब कर रही हैं, पैंट शर्ट पहन रही हैं, जो भी कर रही हैं वो उनका अपना पर्सनल मैटर है भाई। लेकिन बात यह है कि अगर आपने इस्लाम का ही लोगों को दर्स देना है तो इसी फैमिली में एक बंदा जो है वो उसके लिए सारे गुनाह माफ़ कर देते हैं ये लोग, और दूसरे जो हैं वो उसके लिए सारे इस्लाम के ये लोग पाठ पढ़ाते हैं, और उसके लिए जो है वो सारी चीज़ें हराम है। लेकिन बिल्लू भैया के लिए वो सब जो है वो हलाल है, क्योंकि बिल्लू भैया तो बिल्लू भैया हैं। अब बिल्लू भैया जो है वो खुद जॉब ना करें, उनकी बेगम जॉब करे। हालांकि इस्लाम में तो औरत को जो है वो घर की जीनत है, उसको तो घर से बाहर नहीं, मतलब नहीं, अच्छा नहीं समझा जाता देखा जाए तो, कि मर्द के ऊपर है ना घर की कफ़ालत, घर की जो जिम्मेदारी है, तो औरत जो है वो बच्चों की तरबियत पे ध्यान दे, घर पे रहे। लेकिन यहाँ पर जो है वो इनको कुछ नज़र नहीं आता। हाँ, मोमिना की अगर बात आ जाए तो सारे फटके पड़ जाएंगे, और अगर कोई करने की कोशिश भी करे ना तो फिर उसको डराना धमकाना शुरू कर देंगे कि ऐसे मत करो, वैसे मत करो। अच्छा, हैरत मुझे इस बात पे हुई कि माशाल्लाह से उसका बच्चा इतना खूबसूरत, इतना प्यारा। अब उसने अपनी ससुराल को इतनी अहमियत दी, ठीक है, उसने मैके को नहीं पूछा। हालांकि यहाँ पर लोग जो है वो 8वीं 9वीं बर्थडे में सालगिरह भी बना के गिफ्ट भी बटोर लेते हैं, पूरा ख़ानदान भी इकट्ठा कर लेते हैं, लेकिन उसने सिर्फ अपनी जो है वो ससुराल को इम्पोर्टेंस दी, उसको बुलाया और उनको जो है वो बुफे कराया, और उनको जो है वो किसी किस्म का कोई गिफ्ट शिफ्ट नहीं, मतलब कोई बर्थडे शर्थडे नहीं थी ना, नॉर्मल फेस रिवील था। तो बड़े सब खुश थे और सब मुझे अच्छे नज़र आए, और नो डाउट आयशा बड़ी खूबसूरत लग रही थी। आयशा की ड्रेसिंग, अब देखें मैं यहाँ पर आपको एक बात करूँ, अब कुछ लोग जो है ना यहाँ पर बैठकर दीन के तबलीग और दर्स दे रहे होते हैं।
پہلی بات تو یہ ہے کہ یار یوٹیوب پہ بیٹھ کر آپ خود کیا کر رہے ہو؟ صحیح ہے، یوٹیوب پہ بیٹھ کر آپ کون سے یہاں پر جو ہے وہ اسلام کے درس دے رہے ہو، اسلام کی تبلیغیں دے رہے ہو؟ اگر آپ کو اسلام پر ہی بات کرنی ہے، پہلی بات تو یہ کہ پہلے غیبت چینل چھوڑ دیں آپ لوگ، ٹھیک ہے؟ دوسری بات یہ ہے کہ اگر اسلام کے ہی لبادے میں سب کو دیکھنا ہے تو پھر سب کے لیے ایک سا معیار رکھیں۔ بلو بھیا اس کی بیگم کے لیے سب جائز ہے، وہ پینٹ شرٹ پہنے تو بھی جائز ہے، وہ بچوں کو دکھائیں تو بھی جائز ہے، وہ جو چاہے کرتے رہیں، ان کے لیے سب جائز ہے، ٹھیک ہے؟ بیٹی، اچھا اب بلو بھیا کے بیٹے کے فیس ریویل پر بھی بولا جا رہا ہے کہ انہوں نے جو ہے وہ زبردستی فیس ریویل کیا، آمنہ نے دکھا دیا، آمنہ سے پہلے حالانکہ بلو بھیا کی خود کی ویڈیو میں اس کا جو ہے وہ فیس ریویل ہوا تھا، جو کہ انہوں نے مجھے اسٹرائک بھی ماری تھی اور جس کا ویڈیو ابھی بھی میرے پاس پڑا ہوا ہے، لیکن میں نے رسپیکٹ میں اس ویڈیو کو ہائڈ کر دیا تھا کہ چلو یار اگر وہ بندہ مجھ سے خود بھی ریکویسٹ کرتا نا تو میں خود ہٹا دیتی۔ میں ایسی نہیں ہوں کہ میں ادھر لڑنے کے لیے آئی ہوں، لیکن بات یہ ہے کہ جو بات اصول اور حق اور سچ کی ہو نا، ہمیشہ انسان کو وہ کرنی چاہیے۔ تو بلو بھیا نے جو ہے وہ خود فیس ریویل کیا اس کا، اور اس سے پہلے چلو اس نے آمنہ نے کر دیا، ٹھیک ہے؟ اس کا الزام بھی آمنہ پہ لگا دو، آمنہ پہ 100 الزام لگاتے ہو، آمنہ پہ 101 لگا دو، ایک اور لگا دو، کیا فرق پڑ جانا ہے؟ اب اس سے پہلے جو انہوں نے اپنی بیٹی صاحبہ کا فیس ریویل کیا تھا وہ کیوں کیا تھا؟ اور اگر ان کو اتنا اپنے بچوں کی پرائیویسی کا خیال ہے تو یہ جو فیس ریویل والی ویڈیوز ہے وہ ہائڈ کیوں نہیں کر دیتے یہ لوگ؟ مطلب کھانا بھی ہے، کرنا بھی ہے، نہیں بھی کرنا، وہی والی بات ہے کہ عجب تیری سیاست عجب تیرا نظام، حسین سے بھی دوستی یزید کو بھی سلام، مطلب کرنا بھی ہے، نہیں بھی کرنا، اور انگلی کٹا کے شہیدوں میں نام بھی لکھانا ہے۔ تو مجھے ان لوگوں کی بالکل بھی سیریس میں سمجھ میں نہیں آتی کہ ایک مطلب یہ لوگ کیا چاہتے ہیں۔ اور رہی بات مومنہ کی، تو مومنہ میں ہمیشہ میں نے پازیٹیو وائبز دیکھے ہیں۔ وہ بندی مطلب اس کا آپ مینٹیلٹی اس چیز سے چیک کر لیں، حالانکہ وہ گھریلو خاتون ہے، وہ کوئی جاب نہیں کرتی، مجھے نہیں پتا اس کی ایجوکیشن بھی کتنی ہے، لیکن بقول انہی لوگوں کے نا کہ وہ کم پڑھی لکھی ہے، چلو وہ جاہل صحیح، لیکن ایسے جاہل اچھے پڑھے لکھوں سے کہ ایٹ لیسٹ اس کے اندر اپنے خلاف ہونے والے کرٹیسزم کو برداشت کرنے کی ایک طاقت ہے، ٹھیک ہے؟ اپنے خلاف آنے والے کبھی کامنٹ وہ بندی جو ہے وہ ریموو نہیں کرتی، اپنے خلاف اپنے بچوں کے خلاف کوئی چیز وہ بندی ریموو نہیں کرتی، ٹھیک ہے؟ اس کی یہ عادت مجھے بہت اچھی لگتی ہے، اور اس کو کیا کچھ نہیں بولا جاتا، اس کو، اس کے ہسبینڈ کو، اس کے چھوٹے بچوں کو، حالانکہ اولاد پہ جب بات آتی ہے نا تو کوئی برداشت نہیں کرتا، لیکن وہ بندی اتنی زیادہ جو ہے وہ کہہ لیں کہ پازیٹیوٹی ہے اس کے اندر، اتنا اچھا لگتا ہے اس کو دیکھ کر، اس کے اندر سے پازیٹیو وائبز آتی ہیں، وہ بندی ہر چیز کو جو ہے وہ مینیج کر کے چلتی ہے، اپنے میکے سے زیادہ اپنے سسرال والوں کو رسپیکٹ دیتی ہے۔ آج کے دور میں ایسی عورتیں اور لڑکیاں کدھر ملتی ہیں آپ مجھے بتائیں نا؟ میں نے تو نہیں دیکھا، لوگوں نے کہا کہ وہ الگ ہو جائے گی تو کسی کو پوچھیں گی نہیں، گاڑی لے کر وہ پہلے ادھر جاتی ہے، ابھی تک اس نے اپنے میکے میں گارڈ نہیں دکھائی، ٹھیک ہے؟ پہلے اس نے اپنے سسرال میں دکھائی، فیس ریویل پر اس نے سب سے پہلے اپنے سسرال، اسی وجہ سے عائشہ کی اور مومنہ کی جو بانڈنگ ہے وہ بہت اچھی ہے، یہ دونوں نند اور بھابھی سے زیادہ دوستوں کی طرح رہتی ہیں۔ یہ جو لوگ بولتے ہیں نا عائشہ اس کی چاپلوسی کرتی ہے تو وہ اس کی یہ چاپلوسی کی بات نہیں ہوتی ہے، اب تو الگ رہ رہے ہیں نا، اب تو سب کا اپنا سیٹ اپ الگ ہے، اب تو ہو سکتی تھی انبن۔ عائشہ نے ان لوگوں کو، جو بلال کا گھر تھا، ظاہر ہے وہ بلو بھیا کا گھر تھا، انہوں نے بول دیا کہ بھئی آپ نکل جائیں، تو مومنہ ان سے ناراض ہو سکتی تھی، وہ کہتی کہ میں سے بات ہی نہیں کروں گی، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ ہمیشہ ہر موقع پر میں نے دیکھا ہے کہ مومنہ ان کے آگے آگے ہوتی ہے، ہمیشہ ان کا ساتھ دیتی ہے، پیار ہے، محبت ہے، خلوص ہے، جو چاہیں کہیں۔ اب تو بقول لوگوں کے نا وہ اس نے حصہ ہڑپنا تھا، چلو اس کو گھر بھی مل گیا، اس کو گاڑی بھی مل گئی، اس کا سیٹ اپ بھی الگ ہو گیا، اب کیا مفاد ہے؟ اب تو کوئی مفاد نہیں ہے، لیکن پھر بھی کر رہی ہے نا، کیونکہ دل سے کرتی ہے، پیار کرتی ہے، عزت کرتی ہے، محبت کرتی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ عائشہ علی سے زیادہ مومنہ کو اون کرتی ہے، اس کو پیار کرتی ہے، اس کے بچوں کو پیار کرتی ہے۔ آمنہ بھی جب ہمیشہ ملے گی مومنہ کو جو ہے وہ ضرور وہ پیار کرے گی، کیونکہ انسان اپنی نیچر سے جو ہے وہ اپنی جگہ بناتا ہے، اپنی پرسنالٹی بناتا ہے۔ اور بچے کی بات کروں جہاں تک، تو بچہ ماشاءاللہ سے اتنا خوبصورت ہے نا کہ دیکھیں بچے تو سارے خوبصورت ہوتے ہیں، میں کسی کے بچوں کو پوائنٹ آؤٹ نہیں کروں گی اور نہ ہی کسی کے بچوں کو برا بھلا کہوں گی، لیکن کچھ بچے ایسے ہوتے ہیں جو آنکھوں میں سما جاتے ہیں، اور یہ معصوم بچہ انہی میں سے ایک ہے۔ اور خوبصورتی ہر کسی کی آنکھ کو بھاتی ہے، نو ڈاؤٹ، اگر راہ چلتے بھی کسی کا بچہ کوئی خوبصورت لگتا ہے تو انسان بولتا ہے کہ یار یہ بچہ کتنا خوبصورت ہے، لیکن جہاں پر تعریف نہ ہونا تو وہاں آپ سمجھ جائیں کہ جلن ہے، حسد ہے، پرسنل گرجز ہیں، نفرت کی آنکھ ہے، کیونکہ جو بچوں سے نفرت کرے، بچوں سے بغض رکھے، وہ ہم میں سے ہے ہی نہیں۔ بچے تو معصوم ہوتے ہیں، بچے تو پیارے ہوتے ہیں، نو ڈاؤٹ۔ مومنہ کا بیٹا بہت خوبصورت ہے، بہت پیارا ہے۔ ونس اگین جاتے ہوئے مومنہ سے یہی ریکویسٹ کروں گی کہ بھائی اس بچے کو کم سے کم دکھائیے گا، کیونکہ ماشاءاللہ سے یہ بچہ بڑا خوبصورت ہے، نو ڈاؤٹ۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا بہت خیال رکھیے گا، ٹل دین ٹیک کیئر، ٹاٹا بابا، اللہ حافظ۔